مقدمة في الفصاحة والبلاغة. الفصاحة في اللغة تنبئ عن البيان والظهور، يقال أفصح الصبي في منطقه إذا بان وظهر كلامه، وتقع في الاصطلاح وصفا للكلمة والكلام والمتكلم. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ قرآن کی فصاحت و بلاغت کو جاننے کے لیے علم بلاغت کا سیکھنا ضروری ہے، تو اس کتاب میں علم بلاغت کے بارے میں ہمیں بتلائیں گے، علم بلاغت ہم پڑھیں گے، اور یہ بھی آپ نے پڑھا کہ علم بلاغت دراصل تین علوم کا مجموعہ ہے، تین علوم کا، علم معانی، علم بیان اور علم بدیع. علم بدیع تو یہ علوم بلاغت اب کتاب کے اندر بیان ہوں گے بھائی. تو شروع میں مصنف جو ہیں وہ مقدمہ لے کر آئے بھائی، مقدمتن فی الفصاحت والبلاغ. مقدمہ کتاب کے شروع میں چند ضروری باتیں جن سے آگے کتاب میں فائدہ حاصل ہو، اس کا سمجھنا آسان ہو جائے، وہ چند باتیں اکٹھی کی جاتی ہیں کتاب کے شروع میں. تو دیکھیے بھائی، مقدمتن فی الفصاحت والبلاغ، ای ہادی مقدمتن، تو یہ خبر ہے کس کی؟ مبتدائے محضوب. تو ہادی مقدمتن فی الفصاحت والبلاغ، یہ مقدمہ ہے فصاحت و بلاغت میں، یعنی فصاحت و بلاغت کے بیان میں، ای فی بیان الفصاحت والبلاغ، ہاں جس میں فصاحت و بلاغت کی تعریف کریں گے، ان کو بیان کریں گے. تو پہلی ترکیب کے مطابق مقدمتن مرفوع ہے بنا بر خبر ہونے کے، یا اس کو منصوب پڑھیں مقدمتن، اقرأ مقدمتن فی الفصاحت والبلاغت، تو یہ مفعول بنے گا اقرأ کے لیے، کہ آپ فصاحت و بلاغت کے بیان میں مقدمے کو پڑھیے. یاد رکھیے اس کتاب کے اندر ایک مقدمہ ہوگا جو آپ کے سامنے ہے، اور پھر اس کے بعد تین علوم آئیں گے. سب سے پہلے یہ مقدمہ ہے، پھر فن اول آئے گا، پھر فن ثانی آئے گا، اور پھر فن ثالث آئے گا، آخر میں خاتمہ بھی ہے بھائی، خاتمہ کا عنوان بھی آئے گا. لیکن یاد رکھنا وہ خاتمہ کوئی الگ نہیں، وہ وہی فن ثالث کا حصہ ہے. تو گویا کتاب کے کل چار چیزیں یوں کہیں کتاب کے اندر بھائی، مقدمہ اور فن اول علم معانی، فن ثانی ہوگا علم بیان، اور فن ثالث کیا ہوگا؟ علم بدیع. تو مصنفین حضرات نے اس کتاب کو مرتب کیا ایک مقدمے اور تین فنون پر بھائی، تین علوم پر، چار چیزیں ذکر کی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ حصر لکھ لیجئے بھائی، مختصراً اشارات کی صورت میں لکھیے، اب تفصیلی لکھوانے کا وقت نہیں ہے. کہ مصنفین حضرات نے کتاب کو ایک مقدمے اور تین فنون پر مرتب کیا، مصنفین نے کتاب کو ایک مقدمے اور تین فنون پر مرتب کیا. وجہ اس کی یہ کہ کتاب میں جو کچھ ذکر ہوگا وہ یا تو مقاصد کی قبیل سے ہوگا یا مقاصد کی قبیل سے نہیں ہوگا، کہ اس کتاب میں جو کچھ ذکر ہوگا یا تو وہ مقاصد کی قبیل سے ہوگا یا مقاصد کی قبیل سے
اس فن میں، بلکہ یہ لکھیں اس کیا لکھا، دوبارہ پڑھیں اس کتاب میں، ہاں وہ یا تو اس فن میں، اس فن میں مقاصد کی قبیل سے ہوگا، وہ یا تو اس فن میں یعنی فن بلاغت میں مقاصد کی قبیل سے، مقاصد کی قسم میں سے ہوگا یا مقاصد کی قسم میں سے نہیں. اگر مقاصد کی قبیل سے نہ ہو، اگر مقاصد کی قبیل لکھ لیں یا قسم لکھ لیں، اگر مقاصد کی قسم میں سے نہ ہو تو وہ مقدمہ ہے، تو وہ مقدمہ ہے. اور اگر اس فن میں مقاصد کی قبیل سے ہو، اور اگر اس فن میں مقاصد کی قبیل سے ہو تو پھر مقصد، تو پھر مقصد یا تو معنی مراد کی ادائیگی میں، یا تو معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا ہوگا، میں غلطی سے بچنا ہوگا، یا تعقید معنوی سے بچنا ہوگا. تعقید بھائی تا عین قاف دو نقطوں والا، یا اور دال، یا تعقید معنوی سے بچنا ہوگا مقصد، یا ان کے علاوہ مقصد ہوگا، یا ان کے علاوہ مقصد ہوگا. اگر معنی مراد کی ادائیگی میں، اگر معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا، غلطی سے بچنا مقصود ہو، مقصود ہو، تو اس کا بیان علم معانی میں ہوگا، تو اس کا بیان علم معانی میں ہوگا. اور اگر تعقید معنوی سے بچنا مقصود ہو، اور اگر تعقید معنوی سے بچنا مقصود ہو تو اس کی تفصیل علم بیان میں ذکر ہوگی، تو اس کی تفصیل علم بیان میں ذکر ہوگی. اور اگر ان کے علاوہ مقصود ہو، اور اگر ان کے علاوہ مقصود ہو تو اس کا بیان علم بدیع میں آئے گا، تو اس کا بیان علم بدیع میں آئے گا. لکھ لیا بھائی؟ جی. اب ویسے بھی اس بات کو ذرا سمجھ لیں، الفاظ سے شاید آپ کو ذرا مشکل ہونے کا شبہ ہوگا، بڑی آسان سی بات ہے بھائی. میں نے بتایا اس کتاب کو مصنفین نے مرتب کیا، کتنی چیزیں ذکر کیں؟ چار چیزیں ذکر کیں. ایک مقدمہ ہے، پھر علم معانی ہے، پھر علم بیان ہے، اور پھر علم بدیع. یہ چار چیزوں میں کیوں بند کیا، چار عنوانات میں کیوں ساری چیزوں کو بند کیا؟ وجہ اس کی یہ بھائی کہ جو کچھ وہ ذکر کریں گے وہ یا تو اس فن کے مقاصد میں سے ہوگا یا مقاصد میں سے نہیں. اگر مقاصد میں سے ہے اس فن کے اندر، وہ مقصود ہے وہ چیز جس کو وہ ذکر کریں گے، تو وہ تو تین علوم آ گئے، علم معانی، علم بیان اور علم بدیع. جو کچھ مقصود ہے وہ ان تین کے اندر آ جائے گا.
کچھ غیر مقصود چیزیں بھی وہ بیان کریں گے ساتھ جو اس فن کے اندر مقصود نہیں ہیں، اور وہ جو غیر مقصود چیزیں ہیں وہ مقدمے کے اندر ذکر کر دیں گے۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو مقدمے میں وہ کچھ ضروری قیمتی باتیں ذکر کریں گے جس سے آگے ان فنون میں آسانی ہو جائے گی، لیکن بہرحال وہ چیزیں مقصود نہیں ہیں، تو ان کو علیحدہ سے ذکر کیا کس کے اندر؟ مقدمے کے اندر۔ تو گویا اس کتاب میں جو کچھ ذکر کریں گے یا وہ مقاصد کی قبیل سے ہوگا یا مقاصد کی قبیل سے نہیں، مقاصد کی قبیل سے نہیں ہے تو کس میں ذکر کریں گے؟ مقدمے، اور اگر مقاصد کی قبیل سے ہے تو مقاصد تین ہی ہو سکتے ہیں یہاں پر۔ اولاً کیا؟ معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا مقصد ہوگا، یا تاقید معنوی سے بچنا مقصد ہوگا، یہ ان کے علاوہ مقصد ہوگا بھائی۔ تو اگر معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا مقصد ہو، اس کی تفصیل کہاں آئے گی؟ علم معنوی۔ تاقید معنوی سے بچنا مقصد ہو، اس کا بیان کہاں ہوگا؟ علم بیان میں۔ اور ان کے علاوہ کوئی چیز ہے لیکن ہے مقصود اس فن کے اندر، اس کا ذکر پھر کہاں ہوگا؟ اس کا ذکر علم بدیع میں ہوگا بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ تو دو قسم کی چیزیں آئیں گی یہاں پر، کچھ چیزیں جو اس فن میں باقاعدہ مقصود ہیں، ضروری ہیں بھائی، فن ہی ان پر مشتمل ہے، اور کچھ چیزیں کیا ہیں؟ غیر مقصود کہاں ذکر ہوئے؟ مقدمے، اور مقصود کہاں ذکر ہوئے؟ تین علوم میں۔ ان میں پھر کس طرح تفصیل ہے؟ علم معانی میں کیا بیان ہوگا؟ معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا، اور علم بیان میں کیا ہوگا؟ کہ تاقید معنوی سے کیسے بچیں، اور ان کے علاوہ کوئی چیز ہے لیکن ہے مقصود اس فن کے اندر، اس کا ذکر کہاں ہوگا؟ علم بدیع میں۔ تو علم بدیع میں کچھ چیزیں ذکر ہوں گی جن سے، بھائی ہم فصاحت و بلاغت پڑھ رہے ہیں، تو علم بدیع میں کچھ ایسی چیزیں ذکر ہوں گی جن سے کلام کے اندر مزید حسن پیدا ہوتا ہے، کلام میں مزید خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب یہاں دو چیزیں آئیں بھائی، یہ جو ابھی تک آپ جس پر پریشان ہو رہے ہوں گے، علم معانی میں کیا ذکر ہوگا؟ معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا، معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا۔ معنی مراد کس کو کہتے ہیں؟ یاد رکھو، مراد کیا ترجمہ ہے؟ مراد جس کا ارادہ کیا جائے، جس چیز کا ارادہ کیا جائے تو وہ مراد ہے۔ آپ کسی سے بھی کوئی بات کرتے ہیں، آپ کا کوئی مقصد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ مقصد، کوئی مقصد ہوتا ہے، وہ مقصد وہ ہے معنی مراد، وہ کیا ہے؟ معنی مراد۔ اور اس معنی مراد کو آپ کئی طریقوں سے ادا کر سکتے ہیں، کئی طریقوں سے ادا کر سکتے ہیں، لیکن اولاً اس کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا ضروری ہے۔ بعض طریقوں میں کچھ غلطی آئے گی، بعض طریقے میں غلطی سے بچ کر آپ اس کو ادا کر سکتے ہیں۔ تو علم معانی آپ کو بتلائے گا، سکھائے گا کہ کس طرح معنی مراد کی ادا کرنے میں آپ نے غلطی سے بچنا ہے۔ مثلاً بھائی، مثال سے وضاحت ہوگی، میں آپ کو ایک بات بتلانا چاہتا ہوں کہ زید کھڑا ہے، کیا بتلانا چاہتا ہوں؟ یہ ہے معنی مراد جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ جب میں آپ سے بات کروں گا تو میرا مقصد کیا ہوگا؟ آپ کو کیا بتلاؤں؟ زید کھڑا ہے۔ اس کے لیے میں کئی قسم کا کلام لا سکتا ہوں، میں کہہ سکتا ہوں قام زیدن، آپ سمجھ گئے یا نہیں؟ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں زیدن قائمن، آپ سمجھ گئے یا نہیں؟ وہی بات آپ بھی سمجھ رہے ہیں۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں ان زیدن قائمن، اب بھی وہی بات آپ سمجھ رہے ہیں۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں ان زیدن لقائمن، اب بھی وہی بات ہے۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں واللہ ان زیدن لقائمن۔ تو دیکھو معنی مراد وہی ہے۔ کیا تھا معنی مراد؟ میں آپ کو کیا بتلانا چاہتا ہوں کہ زید کھڑا ہے، اس یہ جو میری مراد ہے، معنی جو میرا مقصود ہے، جو میرا مقصد ہے آپ کو سمجھانا، آپ کو بتلانا اور خبر دینا، یہ ہے معنی مراد۔ اور اس معنی مراد کو کئی طریقوں سے ادا کیا جا سکتا ہے، لیکن بعض طریقے
ایک موقع پر استعمال کرنا صحیح ہوں گے، بعض طریقے غلط ہوں گے۔ علم معانی آپ کو بتلائے گا کہ دیکھو یہ ایسے موقع پر اس طرح کے لفظ لانا، یہاں پر زید قائم کہنا ہے، یہ یہاں پر واللہ ان زید لقائم کہنا ہے، یہ آپ کو علم معانی بتلائے گا۔ اگر ایک مقام ہے وہاں آپ کو کہنا چاہیے زید قائم، اور آپ کہہ دیتے ہیں ان زید قائم، تو یہ انا بیکار لائے یا نہیں لائے؟ جب بات زید قائم سے ہو سکتی تھی، انا لانے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ اور اسی طرح ایک مقام ہے وہاں پر زید قائم سے کام چل سکتا ہے، میں آپ کو کہہ دوں زید قائم، آپ بات سمجھ جائیں گے، لیکن وہاں پر میں آپ کو کہتا ہوں واللہ ان زید لقائم، میں نے غلطی کی یا نہیں کی؟ موقع تو تھا کہنا چاہیے سر زید قائم، قسم اٹھانے کی، انا لانے کی، لام وغیرہ لانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تو یہ اگر آپ ایسا کرتے ہیں، قسم بھی لے آتے ہیں، انا وغیرہ بھی لے آتے ہیں، اور ان کی ضرورت کوئی نہیں، یہ آپ نے غلطی کی، آپ کا کلام بلاغت سے نکل گیا، ختم۔ مثلا ایک آدمی ہے میرے سامنے، میں اس کو کیا خبر دینا چاہتا ہوں؟ قیام زید۔ تو میں اس کو کیا کہتا ہوں؟ مثلا اس کے ذہن میں انکار ہے، اس کو قیام زید کی خبر مل چکی ہے پہلے بھی، لیکن وہ تسلیم ہی نہیں کر رہا کہ نہیں بھائی۔ تو اب جب میں اس کو یہ بات بتلاؤں، قیام زید کی خبر دوں گا، تو میں اس کو یہ کہوں زید قائم، اس کو کوئی فائدہ ہی نہیں، یہ بات تو اس کو پہلے بھی معلوم ہے، اسی کو تو وہ تسلیم نہیں کر رہا۔ تو لہذا اب مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ کلام کے اندر تاکید لانا پڑے گی۔ کیا کرنا پڑے گی؟ اب میں اس سے کہوں گا ان زید، یقیناً زید کھڑا ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں، میں کیا کہوں گا؟ ان زید، یقیناً زید۔ یا اگر اس کا انکار زیادہ ہے تو میں تاکید زیادہ لے کر آؤں گا، ان زید لقائم۔ اگر بہت انکار ہے پھر میں کہوں گا واللہ ان زید لقائم، کہ واللہ زید کھڑا ہے۔ دیکھو یہ قسم کہاں اٹھائی جاتی ہے؟ ہاں ہر جگہ پر قسم اٹھاتے ہیں، کہاں پر اٹھاتے ہیں؟ جب کوئی انکار کرتا، معلوم ہوا بلاغت، آپ بھی بلاغت کے ماہر ہیں، ہاں، لیکن علمی اعتبار سے آپ نے اس کو ابھی پڑھا نہیں ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ وہی عام بول چال کے اندر جو باتیں ہوتی ہیں، کس طریقے سے کہاں پر کیا کیا جاتا ہے، یہ وہی چیزیں، وہی اصول ہیں، علماء نے ان کو مرتب کر کے کتابی صورت دے دی بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو آپ اس کے سامنے قسم اٹھائیں گے آپ جب اس کا انکار شدید ہو، لیکن ایک آپ کا ساتھی ویسے ہی کھڑا تھا اور آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ واللہ ان زید لقائم۔ کوئی، یہ تو میں مثال دے رہا ہوں، کوئی بات آپ اس طرح قسمیں اٹھا کر اس کے سامنے ذکر کریں گے اور اس کا ذہن خالی ہے، نہ اس کے ذہن میں اس چیز کے بارے میں کوئی شک و شبہ تھا، نہ اس کے بارے میں انکار تھا، تو وہ آپ کی بات سن کے حیران ہوگا، بھئی یہ تاکیدات کیوں لے کر آئے ہو، یہ قسمیں کیوں، میں نے کب انکار کیا اس بات؟ وہ کہے گا یا نہیں آپ سے بھائی؟ کبھی میں نے انکار کب کیا، کیوں قسم اٹھا رہے؟ تو یہ جو معنی مراد ہے اس کی ادائیگی میں کیا ہو؟ غلطی سے۔ یہ تو خیر آگے مقتضی حال کے مطابق کلام نہ ہو، بہرحال یہ بھی غلطی۔ اور اسی طرح کہاں پر ہم نے انا لانا ہے، کہاں انا نہیں لانا، کہاں پر ہم نے مبتدا کو اسم کی صورت میں ذکر کرنا ہے، کہاں پر اس کو ضمیر کی صورت میں ذکر کرنا ہے، کہاں پر اس کو اس میں موصول کی صورت میں ذکر کرنا ہے، کہاں اس کو اس میں اشارہ وغیرہ کی صورت میں ذکر کرنا ہے، اس کا پتہ علم معانی سے چلے گا۔ تو علم معانی میں کیا بیان ہوگا؟ معنی مراد کی ادائیگی میں آپ اس کو زبان سے ادا کریں گے یا نہیں بھائی؟ جی، معنی مراد کی ادائیگی میں کیا کرنا؟ غلطی سے بچنا۔ تو دیکھو میرا مقصد تھا، جیسے میں نے مثال ذکر کی، میں آپ کو کیا خبر دینا چاہتا ہوں؟ زید کھڑا ہے، تو یہ ہوا معنی مراد، یعنی یہ میرا مقصود معنی ہے جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ اور
اس معنی مراد کو میں لفظوں کے ساتھ ادا کروں گا، کوئی لفظ زبان سے بولوں گا تو آپ تک بات پہنچے گی، ورنہ تو میرے ذہن نہیں رہے گی. تو یہ جو معنی مراد ہے اس کو ادا کرنے میں غلطی سے کون سا علم بچائے گا؟ علم معانی. علم معانی بتلائے گا آپ کو کہ یہاں پر آپ نے جملہ فعلیہ لانا ہے یا جملہ اسمیہ لانا ہے یا آپ نے کیا کرنا ہے، انا وغیرہ لانا ہے، ساتھ لام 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 لے کر آنا ہے، یا آپ نے قسم لانی ہے. یہ آپ کو علم معانی بتلائے گا. علم معانی تو علم معانی معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچاتا ہے بھائی. معنی مراد کی ادائیگی میں علم معانی یہ بڑی نحو ہے، وہ چھوٹی نحو تھی، یہ بڑی نحو ہے. یہ آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ فاعل مرفوع ہوتا ہے، مبتدا مرفوع ہوتا ہے، بلکہ آپ کو یہ بتائے گا کہ فاعل کو آپ زیدن کی صورت میں بھی لا سکتے ہیں، فاعل کو آپ ہوا کی صورت میں بھی لا سکتے ہیں، فاعل کو آپ الذی کی صورت میں بھی لا سکتے ہیں، فاعل کو آپ حاضہ کی صورت میں بھی لا سکتے ہیں. تو کہاں پر فاعل کو آپ نے زیدن کی صورت میں لانا ہے، کہاں پر آپ نے فاعل کو ہوا کی صورت میں لانا ہے، کہاں آپ نے فاعل کو الذی کی صورت میں لانا ہے، کہاں پر فاعل کو آپ نے حاضر کی صورت میں لانا ہے، یہ آپ کو کون بتائے گا؟ علم معانی بتلائے گا. آپ کہہ سکتے ہیں زیدن قائمن، آپ کہہ سکتے ہیں ہوا قائمن، آپ کہہ سکتے ہیں حاضر قائمن. اب کہاں زیدن قائمن کہنا ہے، کہاں ہوا قائمن کہنا ہے، کہاں حاضر قائمن کہنا ہے، حالانکہ سب کا معنی ایک ہی ہے. آپ کہیں زیدن قائمن، دوسرے کو کیا سمجھ میں آئے کہ زید کھڑا. اب آپ زید کا نام نہیں لیتے، صرف اسے تو اشارہ کر کے کہہ دیتے ہیں ہوا قائمن، تو بھی بات وہ سمجھ گیا یا نہیں سمجھ گیا. آپ اشارہ کر دیتے ہیں حاضر قائمن، تو بھی یہی بات اس کو سمجھ میں آ رہی ہے. لیکن کہاں پر زیدن قائمن کہنا ہے، کہاں ہوا قائمن کہنا ہے، کہاں حاضر قائمن وغیرہ کہنا ہے، یہ کس سے پتہ چلے گا؟ علم معانی سے پتہ چلے گا. تو علم معانی کیا ہے؟ دراصل بڑی نحو ہے جو آپ کو رفع نصب جر وغیرہ کے بارے میں نہیں بتلائے گا، بلکہ یہ بتلائے گا کہ کہاں اس میں اشارہ استعمال کرنا ہے، کہاں ضمیر استعمال کرنی ہے، کہاں علم وغیرہ استعمال کرنا ہے. یہ ساری تفصیلات اس کے اندر آئیں گی. تو یہ معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا، اس کا پتہ کس سے چلے گا؟ علم معانی یعنی فن اول سے. اور تاقید معنوی سے بچنا اگر مقصود ہو تو اس کا پتہ کس سے چلے گا؟ فن ثانی یعنی علم بیان سے. تاقید کہتے ہیں پیچیدگی کو بھائی، کلام کا مشکل ہونا، کلام کا مشکل ہونا. کلام مشکل ہو بھائی، معنی سمجھ میں ہی نہ آئے بھائی، یہ ہے تاقید معنوی. آپ کے سامنے ایک شخص نے کلام کیا، آپ کو اس کا معنی سمجھ میں نہ آیا، یہ کیا ہے؟ تاقید معنوی ہے بھائی، تاقید معنوی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے بھائی، جیسے ایک نواب صاحب تھے اور بڑی اونچے درجے کی اردو بولا کرتے تھے، خاص طور پر ہندوستان کے لوگ، وہ تو ان کی اردو بڑی فصیح و بلیغ بھائی. ہمیں عام سی بات کرنے کے لیے الفاظ ڈھونڈنا پڑتے ہیں، اور وہ ایسی مسجع و مقفع عبارتوں کے اندر چھوٹی سی بات بھی اتنے دلنشی انداز میں کہتے ہیں کہ سیدھی دل پر اثر کرتی ہے. تو وہاں کے ایک نواب صاحب تھے بھائی، ایک سال بارش نہیں ہوئی، نواب صاحب کی بڑی زمینیں تھیں اور بارش نہ ہونے کی وجہ سے فصلوں کو بڑا نقصان ہوا. اب اس بات پر نواب صاحب بڑے افسردہ تھے، تو اسی افسردگی کے عالم میں ملازم جو خدمت میں مصروف تھا، اب اسے یہی بات کہنا چاہتے ہیں کہ اس سال ہمارے کھیتوں میں بارش نہیں ہوئی.
لیکن نواب صاحب کی اردو بڑی اونچی تھی بھائی، وہ کیا کہتے ہیں، امسال ہماری کشت زار میں تقاطر امطار نہیں ہوا. اب وہ ملازم کے تو اوپر سر کے اوپر سے گزر گئے بات، یہ کیا کہہ رہے ہیں نواب صاحب. تو اس کے لیے اس کلام میں کیا تھی، تاکید تھی، اسے سمجھ ہی نہیں آیا کیا کہنا چاہتے ہیں نواب، امسال ہماری کشت زار میں تقاطر امطار نہیں ہوا. تو یہ ہے تاکید. اور تیسرا پھر علم بدیع ہے، اس کے اندر پھر یہ بیان ہوتا ہے کہ کلام میں مزید کیسے حسن پیدا کیا جائے. کلام غلطی سے بھی، معنی مراد کی ادائیگی میں انسان غلطی سے بھی بچ جائے، کلام میں تاکید بھی نہ ہو. اب اور حسن پیدا کرنا ہے کلام کے اندر، وہ کس طرح پیدا کریں گے، وہ پھر علم بدیع کے اندر بتلایا جاتا ہے بھائی. جیسے مثال کے طور پر دو مقابل اور ضد چیزوں کو کلام میں اکٹھا کر دیا جائے، اس سے کلام میں حسن پیدا ہو جاتا ہے. دن کے ساتھ رات کا ذکر کر دے، سردی کے ساتھ گرمی کا ذکر کر دے، صبح کے ساتھ شام کا ذکر کر دیں، امیری کے ساتھ غریبی کا ذکر کر دیں، اس سے کلام میں کیا پیدا ہو جاتا ہے، حسن پیدا ہو جاتا ہے. یہ آپ کو وہاں بتلائیں گے صنعتیں بھائی، علم بدیع کے اندر اس کو صنعت سباق کہتے ہیں، صنعت جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. قلیل کے مقابلے میں کیا ذکر ہے، کثیر. اور ضحک کے مقابلے میں بکا، رونے کا، ہنسے کے مقابلے میں رونے کا ذکر وہاں موجود ہے بھائی. تو یہ ہے صنعت سبا، اس سے کلام میں بے انتہا حسن بڑھ جاتا ہے. تو اگر مقصود معنی مراد کی ادائیگی میں غلطی سے بچنا ہو تو وہ کیا ہے، کس سے پتہ چلے گا، فن اول یعنی علم معانی سے. اور اگر تاکید معنوی سے بچنا مقصود ہو تو وہ علم بیان فن ثانی سے، اور اگر اس کے علاوہ ہو تو وہ فن ثالث ہے بھائی. چلیے بس، لہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.